مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ، مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ، نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ، تیرے پاس جب سید دو جہاں ہے، نہ کیوں رشک افلاک ہو پھر مدینہ، تیرے سبز گنبد پہ عالم فدا ہو، تیرے سبز گنبد پہ عالم فدا ہو، فلک جیسے چومے زمین مدینہ، تیرے ذرہ ذرہ نشان نبی ہے، تیرے ذرہ ذرہ نشان نبی ہے، فدا تجھ پہ میں خاک شہر مدینہ، فدا تجھ پہ میں خاک شہر مدینہ، احد کے یہ دامن میں خون شہیداں، احد کے یہ دامن میں خون شہیداں، سبق دے رہا ہے وفائے مدینہ، سبق دے رہا ہے وفائے مدینہ، نشانی ہے اسلام کی عظمتوں کی، نشانی ہے اسلام کی عظمتوں کی، صحابہ کے قدموں سے خاک مدینہ، صحابہ کے قدموں سے خاک مدینہ، وفاداریوں پر صحابہ کی اختر، وفاداریوں پر صحابہ کی اختر، ہے تاریخ روشن یہ شہر مدینہ، تاریخ روشن یہ شہر مدینہ، مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ، نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ. شروع سے آخر تک جس کو انگریزی میں ریپیٹ ریپیٹ کرتے ہیں. پڑھ دیتا ہوں لیکن حضرت میں نے جیسے آج سے کہا تھا دوسری بار پیسے لگیں گے. اور مزہ آیا بات میں، اور مزہ آیا. میرے لیے کوئی دعا کرتے ہیں حضرت؟ دعا ہے آپ کو سب کو، آپ کو مجھ کو اور آپ کو اور سب دوستوں کو، میں اہل عیال عافیت دارین عطا فرمائے اللہ تعالیٰ اور قبول فرمائے. مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ. اب جو دعا کے بعد حضرت جو پڑھنے کا مزہ آ رہا ہے نا وہ اور ہی. مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ، نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ، تیرے پاس جب سید دو جہاں ہے، تیرے پاس جب سید دو جہاں ہے، نہ کیوں رشک افلاک ہو پھر مدینہ، نہ کیوں رشک افلاک ہو پھر مدینہ، تیرے سبز گنبد پہ عالم فدا ہے، تیرے سبز گنبد پہ عالم فدا ہے، فلک جیسے چومے زمین مدینہ، فلک جیسے چومے زمین مدینہ، تیرا ذرہ ذرہ نشان نبی ہے،
تیرا ذرہ ذرہ نشان نبی ہے فدا تجھ پہ میں خاک شہر مدینہ فدا تجھ پہ میں خاک شہر مدینہ احد کے یہ دامن میں خون شہیداں احد کے یہ دامن میں خون شہیداں سبق دے رہا ہے وفائے مدینہ سبق دے رہا ہے وفائے مدینہ نشانی ہے اسلام کی عظمتوں کی نشانی ہے اسلام کی عظمتوں کی صحابہ کے قدموں سے خاک مدینہ صحابہ کے قدموں سے خاک مدینہ وفاداریوں پر صحابہ کی اختر وفاداریوں پر صحابہ کی اختر ہے تاریخ روشن یہ شہر مدینہ ہے تاریخ روشن یہ شہر مدینہ مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ آخری جگہ ہے آؤس سنبھال کے پڑے ٹھیک ہے بنا کے تو پھر حضرت دعا بھی پھر کو مخصوص سی عطا فرمائیے اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ سب لوگوں کو اور میرے گھر والوں کو آپ سب کے گھر والوں کو اپنا خاص بنا لے اپنا بنا لے اللہ اللہ تعالیٰ اللہ والا بنا دے ہم سب لوگوں کو اللہ والا بنا دے ہم سب لوگوں کو اللہ والا بنا دے صلی اللہ تعالیٰ اللہ خدا جزاک اللہ رشتے آمین کہتے ہیں آج کل جو جو کرتا ہوں فوراً قبول ہو جاتا فرشتوں کی آمین کا صدقہ ہے میرا کمال نہیں ہے فرشتوں کی آمین مریض کی دعا پر ہے مشکار شریف کی رواج ہے تو فرشتوں کی آمین کی برکت سے دعا جلد قبول ہو جاتی لہذا آپ نے بڑے موقع سے دعا کرائی بس چھوڑو فدا تجھ پہ اے خاک شہر مدینہ مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ مبارک تجھے ہو اے عرض مدینہ نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ تیرے پاس جب سید دو جہاں ہے تیرے پاس جب سید دو جہاں ہیں نہ کیوں رش کے افلاک ہو پھر مدینہ نہ کیوں رش کے افلاک ہو پھر مدینہ تیرے سبز گنبد پہ عالم فدا ہے تیرے سبز گنبد پہ عالم فدا ہے فلک جے جیسے چومے زمین مدینہ فلک جیسے چومے زمین مدینہ مکرر مکرر تیرے سبز شروع سے سر حضرت تو پھر ہمارا بھی معمول دعا سے تو شروع دعا ہمارے لیے ہو جائے سب حاضرین کو اللہ والا بنا دے ہمارے بال بچوں کو اور آپ کے بال بچوں کو بھی اللہ والا بنا دے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے محبوب اپنا محبوب اور مقبول بنا دے ہم سب کو چلو
جزائے خیر دیجیے آپ سب حضرات. مبارک تجھے ہو اے ارض مدینہ، مبارک تجھے ہو اے ارض مدینہ، نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ، نبی کا شہر ہے یہ شہر مدینہ، تیرے پاس آپ کی دل میں گھر کر دیتے ہیں ماشاء اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کا حق ادا کر دیا ماشاء اللہ. پھر بڑھے حضرت آپ نے ایسی بات کہہ دی کہ صبر نہیں ہو رہا میں کہاں حق ادا کر سکتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کا. مبارک سے فرمایا کہ اس کی تفسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے فرمایا اذا ذکر تو ذکر تمہاری، جب میرا نام لیا جائے گا تو تیرا نام بھی لیا جائے گا. یہ تفسیر ہے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہ فرمایا کہ جب میرا نام لیا جائے گا تو تیرا نام بھی لیا جائے گا. بڑا فانا لگا ذکر کی تفسیر ہے کہ ہم نے آپ کا نام بلند کر دیا. بس چلو حضرت، وہ تو اللہ پاک جب مجھ سے پوچھیں گے تو کیا لایا تو میں کہوں گا کہ ایک دفعہ حکیم مختص صاحب کی محفل میں تھا تو حضرت نے مجھ سے یہ فرمایا کہ تو نے حق ادا کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کا، اور تو کچھ نہیں میرے پاس.